ناظم محترم نے اعلان فرمایا کہ صدر مقاصدہ چند کلمات ادا فرمائیں گے آپ کی خدمت میں، پھر قرآن اندازی ہوگی۔ صدر صاحب کسی ضرورت سے تشریف لے گئے تھے تو میں نے کہا میں مناسب تو نہیں ہے کہ استاد الشعراء جناب اعجاز زیدی صاحب کے بعد شعر پڑھوں، مگر کچھ شعر محفل کی مناسبت سے حاضر کر رہا ہوں، اور مطلع عرض کیا ہے کہ کیا خوب مدحتوں کا سفر رات بھر رہا، کیا خوب مدحتوں کا سفر رات بھر رہا، محفل میں آفتاب سحر رات بھر رہا، کیا خوب مدحتوں کا سفر رات بھر رہا، محفل میں آفتاب سحر رات بھر رہا، ہوتی رہیں رضا کی ہی باتیں تمام رات، ہوتی رہیں رضا کی ہی باتیں تمام رات، آماج گاہ نور یہ گھر رات بھر رہا، آماج گاہ نور یہ گھر رات بھر رہا، اور سورج کے ڈوبنے کا ذرا بھی پڑا نہ فرق، سورج کے ڈوبنے کا ذرا بھی پڑا نہ فرق، لفظوں کی روشنی کا اثر رات بھر رہا، لفظوں کی روشنی کا اثر رات بھر رہا، اور باقی لبوں نے نور کی خیرات رات بھر، شعر ملاحظہ فرمائیں کہ باقی لبوں نے نور کی خیرات رات بھر، کاسہ بدست آج قمر رات بھر رہا، کیا خوب مدحتوں کا سفر رات بھر رہا، محفل میں آفتاب سحر رات بھر رہا۔ اب میں درخواست گزار ہوں صدر مقاصدہ جناب شوزب جرولی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور خطبہ صدارت تو کیا، بہرحال مومنین کے لیے کلمات تشکر اور اپنے خیالات کا اظہار فرما دیں۔